السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو حیدرآبادی میل بتلانے والا ہوں گلابی میں، اور ماشاءاللہ سے پورا گلابی میل ہے، لاسٹ تک بنے رہیے، ماشاءاللہ پورا ڈیٹیل دوں گا بکرے کا ہے۔ اور ہمارا لوکیشن یاخود پورا اسلامیہ کالج مون اسٹار ہوٹل کے اپوزٹ میں، ماشاءاللہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پورا گلابی میل ہے، چار دات پر ہے فریش، اور اس کے کان کے ڈیٹیل، اس کے کان 18 ہے اور 8 انچ چکلان ہے۔ پھر اس میں ذرا سا کان کھل کے بتائیے، ماشاءاللہ کھلے کان میں ایک دم، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے پورے کھلے کان کا میل ہے، بریڈ لائن کا میل ہے، ماشاءاللہ سے کوالٹی بہت اچھی کوالٹی کا ہے۔ ذرا پھر اس میں اس کو چلاؤ، کان چھوڑ، اور بہت ہی اچھا ایکٹیو گرم بچہ ہے یہ، اسپیڈ میں ماشاء اللہ بہت اچھا ہے، بڑھیا بننے بھی بہت اچھا ہے، اور ماشاء اللہ پورے رزلٹ گلابی آ رہے ہیں اس کے۔ اگر کسی کو چاہیے تو ڈائریکٹلی ایو پی کے نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ایو پی کا نمبر ڈسکرپشن پہ دے دوں گا ڈائریکٹ۔ اور اس کے کان بھی دے سکتے ہیں ماشاء اللہ کھلے کان ہیں، اور ایسے کاجل دے سکتے ہیں آپ، کالے دھبے اس کے، اور چہرہ بھی پورا گلابی ہے، لائٹلی پنچ چہرہ ہے، اور یہ چار دانت فریش ہے، یہ آل انڈیا ٹرانسپورٹنگ ہے، ٹرانسپورٹنگ کا چارج الگ سے رہیں گا۔ اور ماشاء اللہ جھالر دیکھ سکتے ہیں آپ اس کی، بہت پیاری جھالر ہے اس کی، اور جھالر کریں گے ماشاء اللہ، ان شاء اللہ انہیں اور کریں گے جھالر۔ اور اس کا پرائز 65,000 پرائز ہے، ڈائریکٹلی یو پی کے نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ماشاء اللہ کوالٹی کے حساب سے ریٹ رہتا ہے یہ 65,000، بہت پیارا بچہ ہے۔ اور اسی کے سنگ آج ویڈیو ختم کرتا ہوں، اللہ حافظ۔